बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाज़रीन कराम, आज हम जिस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं ये दुनिया का सबसे अय्याश तरीन और सबसे ज़्यादा फाश फिल्में बनाने वाला मुल्क है। यहाँ की लड़कियाँ अपनी खूबसूरती की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हैं। यहाँ खूबसूरती इतनी है कि कोई भी पहली नज़र में उन औरतों का दीवाना हो जाए। सामईन कराम, इस मुल्क में एक ऐसी झील भी पाई जाती है जहाँ 7 लड़कियों ने एक साथ छलांग लगाकर अपनी जान दी थी। यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस मुल्क को ये एजाज़ भी हासिल है कि इसमें दुनिया का सबसे ठंडा तरीन शहर मौजूद है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि यहाँ के लोग घोड़े का गोश्त खाने के साथ साथ इसका खून भी बड़े शौक से पीते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसी हैरान कौन और बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज आपको इस छोटी सी डॉक्यूमेंट्री में मिलने वाली है। वीडियो को एंड तक देखने के साथ साथ अगर आप इस तरह की हिस्टोरिकल वीडियो देखने का शौक रखते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलें फिर चलते हैं रशिया के सफर की जानिब। रशिया, जिसे रूस भी कहा जाता है, इस मुल्क का बॉर्डर दुनिया के 14 मुल्कों से मिलता है। इन 14 मुल्कों में यूक्रेन, पोलैंड, मंगोलिया, लटोनिया, लटविया, नॉर्थ कोरिया, फिनलैंड, अजरबैजान, नॉर्वे, एस्तोनिया, जॉर्जिया, चाइना और बेलारूस शामिल हैं। अगर बात की जाए इस मुल्क के रकबे की तो इस मुल्क का कुल रकबा 1,70,98,246 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। मोहतरम नाजरीन, रूस में एक ऐसी झील भी मौजूद है जिसे दी 7 गर्ल लेक का नाम दिया गया है। इस झील के बारे में मशहूर है कि एक जंग के दौरान 7 लड़कियों ने अपनी इज्जत बचाने के लिए इस झील में छलांग लगाकर अपनी इज्जत को महफूज किया था, लेकिन इसके नतीजे में अपनी जान गंवा दी थी। तब से लेकर आज तक इस झील को 7 गर्ल लेक के नाम से पुकारा जाता है। यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये झील इतनी खूबसूरत है कि जो भी टूरिस्ट रशिया घूमने आता है वो इस झील का विजिट जरूर करता है। हाज़रीन महफिल, रशिया में एक ऐसा शहर भी मौजूद है जो दुनिया का नंबर 1 ठंडा तरीन शहर माना जाता है। और अगर इस शहर की आबादी की बात की जाए तो ये दुनिया का सबसे कम आबादी वाला शहर भी जाना जाता है। यहाँ की कुल आबादी 450 इंसानों के लगभग है। यहाँ के लोग अपने जिस्म को और खून को गर्म रखने के लिए घोड़े का गोश्त खाते हैं। ना कि ये घोड़े का गोश्त खाते हैं बल्कि इसका खून भी बड़े शौक से पीते हैं। इस शहर में बसने वाले लोग ज्यादातर मछली का इस्तेमाल करते हैं। सामईन कराम, शहर का मैक्सिमम दर्जा हरारत -77.8 डिग्री सेंटीग्रेड तक नोट किया गया, जो अब तक का सबसे ज्यादा दर्जा हरारत है। इस शहर में आपको हर जानिब बर्फ ही बर्फ देखने को मिलेगी। साल के 365 दिन आप यहाँ पर आ सकते हैं, लेकिन अपनी जिम्मेदारी पर, क्योंकि यहाँ पर कोई होटल मौजूद नहीं है। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर जो भी टूरिस्ट आते हैं उनको यहाँ रहने के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर ज्यादातर टूरिस्ट हजरात सुबह के वक्त आते हैं और शाम से पहले यहाँ से रवाना हो जाते हैं। मोहतरम नाज़रीन, रशिया की कुल आबादी की बात की जाए तो इसकी टोटल आबादी 14,71,82,123 लोगों पर मुश्तमिल है। इस मुल्क को दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क भी समझा जाता है। अगर बात की जाए रूस में रहने वाले अफराद की तो इसमें 71.7% लोग रशियन हैं, 3.2% तातारियन, 0.1% बाशकर और साथ साथ इसके 11.6% ऐसे लोग हैं जिनका कोई रिकॉर्ड मौजूद ही नहीं। और बाकी अगर बात की जाए 11.3% ऐसे लोग हैं जो दूसरी कौमों से ताल्लुक रखते हैं। अगर बात की जाए यहाँ के लोगों के मजहब की तो 61% के साथ क्रिश्चियन मजहब के लोग यहाँ पर ज्यादा बसते हैं। 9% इस्लाम को मानने वाले हैं यहाँ पर और 2% बुद्धिज्म बसते हैं। यहाँ पर 24% ऐसे लोग हैं जिनका कोई भी मजहब नहीं है और बाकी 4% लोग दूसरे मजहबों से ताल्लुक रखते हैं। मोहतरम सामीन, रूस इतना बड़ा है कि यहाँ के लोग सैर व तफरी के लिए किसी दूसरे मुल्क का सफर बहुत कम करते हैं। नाज़रीन कराम, रशिया खुद एक बहुत बड़ा तफरीही मकाम है। लोग अपने मुल्क को एक बेहतरीन तफरीही मकाम भी समझते हैं। पूरे मुल्क के लोग कैपिटल मॉस्को में घूमने के लिए आते हैं। रशिया का सबसे बड़ा शहर मॉस्को कहलाता है
اور یہی رشیا کا دارالحکومت بھی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس شہر سے گزرنے والے دریا کا نام بھی ماسکو ہی رکھا گیا ہے۔ اگر بات کی جائے اس دریا کی لمبائی کی تو اس کی لمبائی 500 کلومیٹر کے قریب ہے۔ یہ دریا سردیوں میں مکمل طور پر جم جاتا ہے اور سفید برف کی چادر میں ڈھک جاتا ہے۔ سامعین کرام، رشیا کا دوسرا سب سے بڑا شہر سینٹ پیٹر برگ ہے جو بحیرہ اسود کے کنارے پر واقع ہے۔ یہ شہر رشیا کا دوسرا سب سے خوبصورت ترین اور پاپولر سٹی کہلاتا ہے۔ روس میں چلنے والی کرنسی کا نام روسی روبل ہے۔ ایک روسی روبل پاکستانی 3.13 روپے کے برابر ہوتا ہے، اور اگر بات کی جائے انڈین کی تو انڈین 0.94 روپے کے برابر ہے۔ ناظرین کرام، روس کو معیشت کی ریڑھ کی ہڈی دینے والی صنعت گیس، آئل، ٹیکسٹائل، ملکی دفاعی صنعتیں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ روسی ٹریکٹر کی صنعت بھی بہت بڑی ہے۔ روسی ٹریکٹر خوبصورتی کے لحاظ سے اور مضبوطی کے لحاظ سے اہم جانا جاتا ہے۔ اس ٹریکٹر کو پوری دنیا میں ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ اور اگر بات کی جائے رشیا میں ٹورسٹ انڈسٹری کی تو ہر سال 2 کروڑ سے زائد لوگ رشیا کا وزٹ کرتے ہیں۔ سامعین کرام، بات کریں اگر روس کے لوگوں کی عیاشی کی تو یہاں کے لوگ دنیا میں سب سے زیادہ شراب پینے والے لوگ مانے جاتے ہیں۔ رشیا میں آپ کو VIP سے VIP ڈانسنگ کلب اور شراب خانے ملیں گے جہاں آپ کو دنیا کی ہر برانڈ کی شراب دیکھنے کو اور پینے کو ملے گی۔ ناظرین کرام، روس میں آپ کو بے شمار مساج سینٹر دیکھنے کو ملیں گے۔ ایک رپورٹ کے مطابق دنیا کا سب سے بڑا ملک رشیا ہے جہاں پر فحاش فلمیں فلمائی جاتی ہیں۔ یہاں پر ہر سال ہزاروں کی تعداد میں فلمیں بنائی جاتی ہیں جو کہ پوری دنیا میں ایکسپورٹ کی جاتی ہیں اور دیکھی جاتی ہیں۔ رشیا کے ساحل سمندر بیچز کی بات کریں تو دنیا کے فحاش ترین بیچز آپ کو رشیا میں ہی ملیں گے۔ محترم ناظرین، روس میں میڈیکل اور ہیلتھ کا شعبہ انتہائی زبردست ہے۔ یہاں پر بہت سے علاجات گورنمنٹ کی طرف سے بالکل فری ہوتے ہیں۔ دنیا کے اعلیٰ تجربہ کار ڈاکٹرز آپ کو پورے رشیا میں بآسانی دستیاب ہوتے ہیں۔ روس میں اگر ہم بات کریں تعلیم کے نظام کی تو رشیا میں تعلیم کا نظام بہت ہی زبردست ہے۔ ملک کی 99% عوام تعلیم حاصل کرتی ہے۔ یونیورسٹی کے تمام اخراجات گورنمنٹ خود اٹھاتی ہے۔ اسی وجہ سے رشین لوگ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھے لکھے شمار ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، روس کا قومی کھیل ایز ہاکی ہے۔ باسکٹ بال اینڈ بال ٹینس، جمناسٹک اور سوئمنگ یہ سب بہت شوق سے کھیلے جاتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ گولڈ میڈلسٹ کھلاڑی بھی رشیا میں ہی پائے جاتے ہیں۔ اگر بات کی جائے روس کے سالانہ GDP کی تو دنیا کے بلند ترین سطح پر 5.473 ٹریلین ڈالر کے ساتھ موجود ہے۔ اگر روسی فی کس آمدنی دیکھی جائے تو 38,292 ڈالرز پر موجود ہے۔ روس دنیا کی 5ویں سب سے بڑی معاشی طاقت ہونے کے ساتھ ساتھ دنیا کا مضبوط ترین ملک ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں تو پاکستان ایمبیسی سے آپ آن لائن ویزا حاصل کر سکتے ہیں، اور اگر آپ انڈیا میں رہتے ہیں تو آن لائن اپلائی کر کے ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ انڈیا کی عوام کو پاکستانی عوام کی نسبت رشیا میں زیادہ آسانیاں حاصل ہوتی ہیں۔ روس دنیا کے ان ٹاپ 5 ممالک میں شامل ہوتا ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ بجلی پیدا کرتے ہیں۔ روس کا تقریباً 13 لاکھ مربع کلومیٹر کا رقبہ زیر کاشت ہے، اور رشیا کی ایک بہت بڑی تعداد ایگریکلچر فیلڈ سے تعلق رکھتی ہے۔ رشیا میں ڈرائیونگ رائٹ سائڈ پر ہوتی ہے۔ پورے روس میں ٹریفک کا نظام انتہائی زبردست ہے۔ سامعین کرام، روس میں دنیا کا سب سے لمبا ریلوے سسٹم بھی موجود ہے جسے ٹرانس سائبیریا کا نام دیا گیا ہے۔ اس نظام کے ذریعے آپ پورے رشیا سمیت دوسرے ملکوں کا بھی سفر کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب کے معزز دوستو، پوری دنیا میں گوگل میپ استعمال ہوتا ہے لیکن رشیا میں ینڈیکس میپ استعمال کیا جاتا ہے جو کہ 1 ماہ میں 2 مرتبہ اپڈیٹ ہوتا ہے۔ رشین لوگ زیادہ تر یہی میپ استعمال کرتے ہیں۔ سامعین کرام، روس کا 75% حصہ ایشیا میں آتا ہے اور 25% حصہ یورپ میں موجود ہے۔ روس ایک انتہائی اوپن کلچر ملک ہے۔ روس کا جھنڈا 3 رنگوں پر مشتمل ہے۔ اگر بات کریں رشیا کی تو رشیا دنیا کا 9واں سب سے زیادہ آبادی والا ملک کہلاتا ہے۔ روس کو یونیسکو کے 30 عالمی ثقافتی ورثے کا گھر بھی مانا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، روس ایک فل آف نیچر کنٹری ہے۔ یہاں پر آپ کو خوبصورت جھیلیں، بڑے بڑے دریا، خوبصورت سرسبز پہاڑ، میدانی علاقے، جنگلات،
یہ سب کچھ دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں پر ٹورسٹ حضرات اور لوگ آتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر خوب انجوائے کرتے ہیں۔ سامعین کرام، آج کی ہماری یہ رشیا کی چھوٹی سی ڈاکومنٹری آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔